डॉक्टर साहब बैठे, डॉक्टर साहब बैठो, आप حضرات خطبے تو پہلے گزارش ہے کہ ہر محفل کے کچھ آداب ہوتے ہیں آج کل تو اسے خطیب یا علماء ہر جگہ یہ کام چلتا ہے لیکن میں اسے پسند نہیں کرتا کہ خطابت کے دوران لوگ اٹھ کر پیسے دینے شروع کر دیتے ہیں تو یہ اللہ اور رسول کے کلام کی توہین ہوتی ہے کیونکہ یہ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ اور آپ کی اہل بیت اور صحابہ کرام کے حوالے سے یہ خطاب اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں کچھ بیان کروں اس میں آپ نے مجھے کوئی پیسے یا اٹھ کر کوئی کوشش نہ کرے میں مدرسہ بلکہ مسجد بھی گوڑا شریف سے کچھ 3-4 کلومیٹر دور ایک مسجد اور مدرسہ بنا رہا ہوں اس کے لیے آپ جو حضرات دوران ملاقات اپنا اپنا ہدیہ عقیدت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں محبت پیش کرنا چاہیں تو آپ پیش کر سکتے ہیں میری اپنی ذات کے لیے نہیں ہے تو اس چیز کا آپ ضرور خیال رکھیں ذوق و شوق برقرار رکھیں کیونکہ ساری محفل ہوتی ہی ذوق پر ہے اور مجھے یہ احساس ہے کہ یہاں دور دراز سے تشریف لائے ہوئے حضرات بڑے باذوق ہیں اور پھر کھاریاں ڈنگا گجرات لالا موسیٰ اور جتنا یہ علاقہ ہے پنجاب کا دل ہے تو اس میں صرف پنجاب کا دل نہیں ہے بلکہ اس میں دل والے بھی رہتے ہیں اس سلسلے میں مجھے محفل ہجوم پر نہیں ہوتی بلکہ ایک انسان ایسا ہوتا ہے جس میں پوری محفل کا ہجوم ہوا کرتا ہے تو ماشاءاللہ یہاں مجمع خاصا ہے لیکن ابھی میں میاں چنو اور اس سے پہلے مظفر گڑھ اور سمندری یہ خطاب کر آیا ہوں تو 1,00,000 سے بھی آدمی متجاوز سے زیادہ تھے سبحان اللہ تو یہ اللہ تعالیٰ خود اپنے فضل سے بھیجتا ہے مجھ میں یا کسی میں خوبی نہیں ہوتی ذالک فضل اللہ یہ ہوتی ہے من یشاء اللہ تعالیٰ جس کے دل میں اخلاص یا خلوص دیکھتا ہے تو سامعین خود بھیج دیتا ہے یہ انتظام وہ کرتا ہے عقائد کے حوالے سے اس دور کے حوالے سے کہ جس میں عقائد انتہائی نازک مراحل پر ہیں مادیت کے دور میں انسان پھنس چکا ہے مختلف لوگ کھینچ رہے ہیں اپنی طرف ہر شخص کہتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں میری طرف آؤ میری طرف آؤ تو ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے یہ چیزیں میرے خطابات میں کوشش کرتا ہوں گوڑا شریف میں میرے خطابات ملتے ہیں درگاہ کے باہر ویڈیو آڈیو کی دکان ہے وہاں ہر قسم کے خطابات ہیں اللہ تعالیٰ جن جن مجالس میں مجھے توفیق عطا فرمائے تو میں اپنے حسب استطاعت اپنا علمی محاضر پیش کرتا ہوں ان گزارشات تمہیدی گزارشات کے بعد اب ذوق کے ساتھ یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ
مجھے ضرور داد دیں, یہ ضروری نہیں ہے. لیکن جب کوئی بات آپ کو ذوق بخشے تو آپ ضرور داد دیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ضرور داد دیں, لیکن ذوق آئے تو ضرور داد دیں. سمجھ آئی؟ تو اس سے آپ کا, کیونکہ سماعت کے سامعین کے مطابق پھر بولنے والا یا فنکار جو ہوتا ہے وہ اپنے جو اللہ نے اس کو جوہر دیے ہوتے ہیں وہ بیان کرتا ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا, خصوصا علی سید ولد آدم وخاتم الانبیاء وعلی آلہ المجتبی وعلی کمل اتباعہ من الصدیقین والصالحین والشہداء. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله مولانا العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف باواز بلند. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. باشعور سامعین, دور دراز سے تشریف لائے ہوئے خوش مذاق عالی نسبت روشن دماغ اور سٹیج پر شاہ صاحبان, علماء کرام اور جو محفل میں بھی حضرات سب تشریف لائے ہیں دور دراز سے میری گفتگو سننے کے لیے, میں تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے کام کا چھوڑ کر یہاں آنے کی زحمت کی. میں نے فون بند کر دیا, یہ کوشش کی ہے کہ آج جلدی ذرا پہنچوں, لیکن جمعہ تھا تو وہاں بھی مخلوق زیادہ تھی تو چلتے ہوئے بس دیر ہو گئی. امتیاز شاہ صاحب کے ہمیشہ کوشش رہتی ہے کہ کوئی نہ کوئی وقت نکل آئے, میں نے کہا اس مرتبہ یہی وقت ہے میرے پاس تو یہ محفل آراستہ کر لیں. امیر جمع ہیں آباب, درد دل کہلو, پھر اس قدر بھی ہمارا نشان رہے نہ رہے. میا پہ اشک ڈھلا تھم رہے رہے نہ رہے, یہ اتفاق ہے باہم رہے رہے نہ رہے. تو میں نے جس آیت کریمہ کا انتخاب کیا ہے اس محفل کے لیے,
وہ اپنی معنویت کے اعتبار سے یوں تو ہر آیت کریمہ جامع ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں ایک خاص طبقے کا ذکر فرمایا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جن لوگوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پر وہ قائم ہو گئے، استقامت انہوں نے اختیار کی، دنیا کی جو مصیبتیں جو تکالیف ان کے سامنے آئیں انہوں نے خندہ پیشانی سے انہیں برداشت کیا، وہ لوگ بڑے مقام کے حامل ہیں۔ فرمایا کہ ان کو ہم اور تو بہت کچھ صلہ دیتے ہیں، جس طرح ہماری ذات اور صفات کی صفات کا طاقتوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں، اسی طرح ہماری نعمتوں کی بھی کوئی حد نہیں، لیکن ظاہری طور پر جو گنائی گئی ہیں وہ نعمتیں کیا ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، ایسے لوگوں پر جو استقامت اختیار کرتے ہیں ان پر اللہ تعالی ملائکہ رحمت کے بھیجتا ہے، اور ملائکہ کی کتنی اقسام ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کن کن نوازشات کے وہ حامل ہوتے ہیں، وہ جس قسم کے ان کے کام سپرد ہیں، جو ڈیوٹیاں وہ ادا کر رہے ہیں، وہ اپنے تمام اندازوں سے حوالوں سے ایسے لوگوں پر اترتے ہیں، اللہ تخافو ولا تحزنو، اور یہ بشارت دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم نہ خوف کرو نہ غم کرو، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور خوش ہو جاؤ اس جنت کے لیے جس کا تمہیں وعدہ دیا گیا۔ تو یہ طبقہ یہاں استقامت کا لفظ آیا، یعنی اس میں صرف کہنے والے، اللہ کا نام لینے والے تو لاکھوں کروڑوں اربوں ہیں، لیکن استقامت کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے کہ اس پر ڈٹ جائے، کوئی تکلیف آئے، اگر غربت ہے، افلاس ہے، نقبت ہے، دنیا کی ابتری ہے، حالات برے ہیں، پھر بھی وہ اپنے مالک کے ساتھ تعلق رکھے اور خمدہ پیشانی کے ساتھ اس کی آزمائشوں پر صبر کرے۔ یہ آپ نے اگر ملاحظہ کرنا ہو تو جو سب سے بڑا طبقہ ہے انسانوں میں، حضرات انبیاء علیہ السلام کا طبقہ جلیل ہے، کہ اس طبقے نے ہر قسم کی تکالیف اٹھائیں، صدمے چھیلے، امت کی طرف سے طرح طرح کے نئی نئی اذیتیں برداشت کی، مگر جس راہ پر، جس منزل کی طرف لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا اور جو احکام پہنچانے کے لیے وہ مامور ہوئے، وہ سر منہ اس کے بیان کرنے میں وہ فرق نہیں انہوں نے ڈالا۔ حضور سید عالم امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا ایک ایک لمحہ آزمائشوں سے بھرا ہوا ہے۔ آزمائش گناہوں کے بدلے میں ہو تو وہ عذاب کی صورت میں ہوتی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کسی کو عذاب دینا چاہے تو اسے بہت سی آزمائشوں میں ڈال دیتا ہے، اس کے اپنے کیے ہوئے اعمال کے سزا کے طور پر۔ لیکن اگر اونچے لوگوں کے لیے ایسی ہی آزمائشیں رکھی جائیں، ان کو آزمایا جائے، تو ان کے مقام و مرتبہ کو ظاہر کرنے کے لیے آزمائشیں ڈالتا ہے۔ چنانچہ انبیاء علیہ السلام کی آپ سیرت دیکھ لیں، پڑھ لیں، مطالعہ کریں، سنتے ہیں علماء سے آپ کہ کس قسم کے صبر آزما مراحل سے وہ گزرے، لیکن کس پامردی
اور استقامت سے انہوں نے اپنا سفر حیات طے کیا اور باوقار انداز سے وہ اس دنیا سے تشریف لے گئے. اپنی ڈیوٹی جو تھی اس کو پورا کیا. حضور سید الانبیاء امام المرسلین فخر اولین و آخرین آپ کی سیرت طیبہ بالخصوص جس کا تعلق مکہ معظمہ کی سرزمین سے ہے, طرح طرح کی آزمائش مصیبت اور بظاہر انتہائی ذلت سے آپ کو دوچار ہونا پڑا کہ سارا گھر مخالف, سارا خاندان مخالف, کملی والا ویسے بھی در یتیم تھا اور ویسے بھی در یتیم اکیلا ہو کر رہا, ویسے بھی آپ تنہا تھے, آپ لاسانی تھے, آپ کا کوئی ثانی نہ تھا, حالانکہ حتیٰ کہ ثانی کیا ہوتا, آپ کا سایہ بھی نہیں تھا. یعنی ثانی تو کون ہوگا کہ سائے میں شباہت ہوتی ہے آدمی کی. تو اللہ نے یہ بھی پسند نہیں کیا کہ اس میرے رسول کی شباہت بھی موجود ہو. تو آپ کا وہ دور آپ دیکھ لیں. اسی طرح حضرات صحابہ کرام خلیفہ اول حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات عالیہ کو دیکھیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کس قدر تکلیفیں برداشت کیں. اذ ہما فی الغار, جس وقت وہ دونوں غار میں تھے, یار غار یار مزار, اور اللہ تعالی نے ان کو کیا مقام عطا فرمایا. اسی طرح حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے کس پابردی کے ساتھ, کس دلیری کے ساتھ اور کس استقامت کے ساتھ اپنا دور خلافت گزارا. حضرت سیدنا عثمان غنی, آپ نے بھی اپنے مزاج کے مطابق جو آپ کو اللہ نے صلاحیتیں عطا فرمائی تھیں, آپ نے پوری پابردی اور دلیری سے اپنا وقت گزارا. اور علی المرتضیٰ شیر خدا تاجدار حل عطا واقف اسرار او ادنا مزاج دان مصطفیٰ, سبحان اللہ, آپ کا مقام, آپ کی دلیری اور آپ کا حوصلہ, علمی مقام, یہ سارا امت کے سامنے ہے. یہ میں جستا جستا باتیں کر رہا ہوں کہ پھر آپ کے بعد امام حسن مجتبیٰ کا دور گرامی آتا ہے. 6 مہینے دور رہا, لیکن اس دور نے صبر اور استقامت کی دھومیں مچا دی. بعض لوگ اس پر تعجب کرتے ہیں کہ امام حسن نے خلافت کیوں چھوڑی, خلافت سے دستبردار کیوں ہوئے. بعض لوگ اس وقت بھی تھے جو کہا کرتے تھے, السلام علیکہ یا مذل المسلمین, اے مسلمانوں کو ذلیل کرنے والے تجھ پر سلام کہ تُو نے مسلمانوں کو ذلیل کر دیا, تُو نے خلافت سے دستبرداری کیوں کی, اعلان کیوں کیا. تو جناب حسن کا مقام دیکھیے کہ آپ نے فرمایا کہ اگر میں ملک اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہوں تو میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. صحابہ کی ایک بہت بڑی جماعت میرے ساتھ موجود ہے. میرے نانا
اور میرے دادا میرے باپ کے نام لیوا اتنے ہیں، اتنی کثیر تعداد میں ہیں کہ اگر میں ان کو ساتھ لے کر نکلوں تو مد مقابل کا صفایا کر دوں، لیکن اس میں جو قتل و غارت ہوگی، جو لوگ مریں گے، بے گناہ لوگ جو جانے تلف ہوگی، حسن قیامت کے دن اپنے مالک کے سامنے کیا جواب دے گا کہ ان بے گناہ مسلمانوں کو کیا تو نے اپنا اقتدار قائم رکھنے کے لیے، ہاتھ میں رکھنے کے لیے اتنے مخلوق کو تم نے ہلاک کرایا، ذبح کرا دیا، قتل کرا دیا؟ امام حسن نے فرمایا کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں قسم اٹھا کر اس ذات کے کہتا ہوں کہ مجھے اس چیز کی حیا مانے رہی ساری عمر، تو میں نے کہا کہ میں یہ چیز نہیں کروں گا کہ میں اپنے اقتدار کے لیے لوگوں کو قتل کرواؤں، لاکھوں لوگ قتل ہو جائیں، کہ کتنا بڑا حوصلہ ہے کہ اپنے ہاتھ سے حکومت دینا۔ اب دیکھیں آپ کے سامنے ہے، یہ 5 سال ختم ہونے کو ہیں، موجودہ حکومت کا بھی انتخاب کا دور قریب ہے، ابھی سے باتیں شروع ہو رہی ہیں، کبھی کیا ہو رہا ہے۔ وردی کے متعلق بھی باتیں ہو رہی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ آپ کے تحفظ کے لیے میں نے پہنی ہوئی ہے، تو ہم نہیں کہتے ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں تو ٹھیک ہے آپ انہوں نے پہنی ہوگی، لیکن اب لوگ کیا کہہ رہے ہیں، شور کیا مچا ہوا ہے، لیکن ایک شور ہے اپوزیشن میں، وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، برسر اقتدار حضرات اس کا جواب کچھ اور دے رہے ہیں۔ تو یہاں آپ دیکھیں امام حسن کا موقف کہ جہاں مسلمانوں میں خلفشار آ جائے، لڑائی کا امکان آ جائے، جھگڑے کا امکان آ جائے، تو فرمایا اقتدار کو چھوڑ دو، اقتدار اتنا نشہ ہے کہ اس کو کوئی چھوڑ نہیں سکتا، اور نشہ ویسے بھی چھوٹتا نہیں ہے، بہت مشکل سے چھوٹتا ہے، کوئی بھی نشہ ہو تو بڑی مشکل سے چھوٹتا ہے، تو دولت کا نشہ، اقتدار کا نشہ، اور کسی قسم کا نشہ بھی ہو، اس کا ٹوٹنا بڑا مشکل ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ امام حسن کا مقام کیا ہے۔ چنانچہ مجھے ایک بات یاد آ گئی، میں آپ کو سنا دوں، شاید بہت کم آپ نے سنی ہو۔ تو اس میں امام حسن دونوں بھائی ہر سال شام جایا کرتے تھے، چونکہ آپ نے دستبرداری کر دی تھی، تو وہ اب امیر المومنین جو ہو گئے اور امارت کا دور شروع ہو گیا، خلافت تو ختم ہو گئی، امارت کا دور شروع ہو گیا، امیر ہو گئے، تو آپ حضرت امیر معاویہ کے پاس وہاں جایا کرتے تھے انتظام دیکھنے کہ کیا ملک کیسا چل رہا ہے۔ تو خیر وہ آپ کی خدمت میں، دونوں بھائیوں کی خدمت میں پیش کیا کرتے تھے لاکھوں روپے۔ تو ایک دفعہ یہ دو حضرات گئے تو حضرت امیر معاویہ نے 2-2 لاکھ روپیہ پیش کیا کہ آپ تشریف لائے ہیں۔ بہرحال اس کی تفصیل میں جانا کہ کیا ہوا، اس کے اسباب کیا تھے، یہ کیا تھا، وہ کیا تھا، حالات کیا تھے، اس تفصیل میں یہاں میں نہیں جانا چاہتا، صرف میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی محبت امام حسن کے دل میں نہیں تھی، اس لیے چھوڑ دیا، اور جو مد مقابل تھے انہوں نے اس کو پسند کیا کہ یہ اچھی چیز ہے، اس لیے ان کو دے دیا اور انہوں نے لے لیا۔ اسی بات پر تو وہ آمادہ پیکار تھے، لڑائی پر تیار تھے۔ تو جس کو بڑی آسانی سے امام حسن نے چھوڑ دیا، اس کو چھوڑنا ان کے لیے مشکل تھا، تو اس لیے وہاں جب آپ تشریف لے گئے تو انہوں نے پیش کیا، تو امیر معاویہ نے امام حسن سے
अर्थ की एक जुमला, बहरहाल उनका एक अपना अंदाज था, चूंकि हम असर भी थे, उम्र में बड़े भी थे, तो वो कहने लगे कि आज तक मैंने इतने पैसे किसी को नहीं दिए जितने मैं आपको दे रहा हूं। ये जुमला अमीर माविया ने कह दिया। तो इमाम हसन तो खामोश रहे, बड़े साबर और शाकिर थे, चुप कर गए। लेकिन छोटे भाई इमाम हुसैन, भाई हुसैन तो वैसे भी मैदान का आदमी, तो इमाम हुसैन से न रहा गया। इमाम हुसैन ने फरमाया कि जनाब आपने ये जुमला तो फरमाया है कि इससे पहले मैंने इतनी रकम किसी को नहीं दी जितनी आप दोनों भाइयों को दे रहा हूं, तो फरमाया कि आप ये तो फरमाएं कि पहले हम जैसा कोई आपके पास आया है। ये एक ऐसी बात थी कि आपने यानी बड़े हौसले और बुर्दबारी के साथ ये दौर गुजारा। मैं जरा थोड़ी सी वो ये तारीखी कुछ जुमले कुछ बातें कर लूं, फिर जो जो वक्त गुजरेगा जौक पैदा होगा तो फिर और बात भी होगी। तो इमाम हुसैन ने तो हद कर दी, मैदान में निकल आए, अली की याद ताजा हो गई और इक्तदार के लिए नहीं आए। इक्तदार के लिए आते जिस तरह के आजकल कुछ ऐसे लोग हैं जो इमाम हुसैन के लिए ये लफ्ज कहते हैं, लिखा है उन्होंने कि ये इक्तदार की हवस में गए थे तो कत्ल हो गए। बेवकूफो ना समझो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए नवासाए रसूल के मुतल्लिक ये लफ्ज कहने में, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम आज भी अगर कहीं किसी के मुकाबले में निकलो तो तुम्हारी तो हैसियत ही कोई नहीं है, ना तो तुम्हारा नाना मोहम्मद मुस्तफा है, ना तुम्हारी माँ फातिमा ज़हरा है, ना तुम्हारा बाप अली शेर खुदा है, ना तुम्हारा भाई हसन मुज्तबा है, कोई नस्बत नहीं, चे नस्बत खाक रहा आलम बाप, कोई हैसियत नहीं, फिर भी तुम निकलो अगर, तुम भी 2-4 लाख आदमी इकट्ठे कर लोगे इस दौर में, अपनी जमात जो तुमने बनाई है, जिस तरह आजकल बड़े बड़े इज्तिमात होते हैं, लाखों की तादाद में अपना जोर दिखाया जाता है, अपनी शान दिखाई जाती है कि हम इतने हैं, ये इतनों की बात नहीं होती। बदर में पता है कितने थे? जिनके साथ नबी हो, जिनके साथ नबी हो वो 313 हजारों भर हावी होते, ये आपके सामने है। तो अगर इमाम हुसैन निकलते इस अंदाज से तो क्या नबी की हिमायत उनके साथ ना होती? लाखों अफराद उनके साथ ना होते? हज का महीना वहां गुजार कर अगर वो निकलते, हुज्जाज को साथ लेते और जिसका चेहरा देखकर रसूलुल्लाह की याद ताजा हो जाए, शबीह है रसूल, तो उसके साथ कौन अपनी जान न देता? सोचो अगर ये बात होती तो अपने बच्चे क्यों लेकर जाते हैं? जो लड़ने मरने के लिए जाते हैं वो बच्चे लेकर जाते हैं साथ, बीवी बच्चे लेकर जाते हैं, लड़कियां लेकर जाते हैं साथ? शर्म आनी चाहिए। बड़े अफसोस की बात है कि पढ़े लिखे तालीम याफ्ता, मैं तो तालीम याफ्ता जाहिल ही कहूंगा,
ایک اس سے تو وہ جاہل اچھا ہے جو ان پڑھ ہے, لیکن اس کو پتہ ہے کہ حسین اگر میدان میں گیا تھا تو اپنے نانا کے دین کے احیاء کے لیے گیا تھا, اقتدار حاصل کرنے کے لیے قتل نہیں کیا تھا. اس سے تو وہ جاہل بہتر. یہ صبر آزما, مراحل گزارے لیکن ثم استقاموا, ڈٹے رہے, پائے ثبات میں تزلزل نہیں آیا. پھر تابعین, تبع تابعین, سلف صالحین, فقہا, اولیاء کرام کا دور شروع ہوا. اور دوسری آیت جو ہے, ایک تو یہ آیت کریمہ ہے جو میں نے پڑھی ہے, دوسری جو ہے اس میں اللہ نے فرمایا, آپ سب سنتے ہیں, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. آج اپنی مسجد میں گولڈا شریف میں میں نے یہ نقطہ ایک اپنی طرف سے بیان کیا. جو ادا شناس لوگ تھے وہ میری بات سے محظوظ ہوئے, کیونکہ پٹی پٹائی باتیں تو سنتے ہی رہتے ہیں, کوئی نئی بات کی ہونی چاہیے. آیتیں سب پڑھتے ہیں, قرآن سب پڑھتے ہیں, جہاں علماء بھی بیٹھے ہیں, میں ان کی توجہ مبذول کروں گا اس آیت کی طرف, کہ جو میں اب تفسیر کر رہا ہوں یہ تفسیر پر رائے نہیں ہے, تعبیر غلط تعبیر نہیں کر رہا میں. میں ایک نقطہ پیش کر رہا ہوں, میں پیش کروں گا, یہ بات میری اپنی ہے, میں نے خود سمجھی ہے قرآن سے, اور آپ بھی سمجھیں گے انشاءاللہ. جو میں بیان کروں گا وہ آپ بھی سمجھیں گے, آپ خود فیصلہ کریں کہ نصیر الدین یہ بات ٹھیک کہہ رہا ہے یا غلط کہہ رہا ہے. اللہ نے فرمایا, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا وفی الآخرة. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا, یہی بات, نہ ان پر کوئی حزن ہے نہ غم ہے. اور ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا, یہی لفظ وہاں بھی ہیں. یعنی جن میں استقامت ہو وہ اولیاء کی صف کے لوگ ہیں, کیونکہ نہ ان میں غم ہوگا نہ حزن ہوگا. یہ لفظ, یہی لفظ اس آیت میں بھی ہیں, اس آیت میں بھی ہیں. تو اولیاء اللہ کون ہے جن کو غم نہیں؟ بھائی غم کیوں ہو؟ ولی کس کے ہیں, دوست کس کے ہیں؟ دیکھنا, چار آدمی آپ کے دوست ہوں, چنگا جس طرح آنند نا ایک جتھا ہوئے دوستانا, ڈانگ مار ڈانگ مار, سنگی ہو نا 100-200 بندہ ہوئے, تے بندہ جناب بڑا دلیری دا لملہ کرتا ہے, انہوں پتا ہے کہ میرے یار انسار جڑے بہت ہیں, انشاءاللہ میں نے کدھر کنڈ نہیں لگن دیو لگے. وہ اتنا تن تنا کے پھر دے, خصوصاً تو اڑے علاقے دار تو بہت ماشاءاللہ شور ہوتے. اللہ بچا کے رکھے تو انہوں نے سارے انہوں, یا اے جرت بے جا جڑی بے جا جرت, ذرا جی گل برداشت نہیں کی تے ڈانگ چا کے ٹر پیا. حوصلہ کرنا چاہیے, حضور دی تعلیم دے خلاف ہے. تے اتنا نشہ بندے جو ہوندا ہے کہ میرے کنڈ بڑی پاری ہے, میری کنڈ بڑی پاری ہے, برادری بہت ہوے, بھائی ہون, بچے ہون, کنبے خاندان دے بندے, جنہ برادریاں دے 4-4, 5-5, 1,000-2,000 فیملیاں دے برادریاں دے, انہوں نے پورے گراواں تے حملے کر دیندے, صرف بندیاں دی کثرت تے. تسی دسو کہ اللہ دی ذات جڑی خالق ہے, ساریاں طاقتاں دی مالک ہے, اللہ ایک ہے نا, ایک ہے, لیکن او دوست بن گیا ایک انسان دا. کسی انسان نو اپنی دوستی واسطے چن لیا یا آپ اس دا دوست بن گیا؟ ہن دسو اس دی کنڈ بھاری ہوگی کہ نہیں؟ دوست بھی ایک, تے جس دا دوست ہے وہ بھی ایک, وہ بھی ایک
یہ بھی ہے، لیکن طاقت تسی ایمان دے نال گل کرو کہ پوری کائنات ہے گولے بارود بم اے میزائل تے جو بلائیاں آج کل بنیاں ہی ہیں، انہاں ساریاں نوں اکٹھا کر دیو، انہاں دی اللہ دے طاقت دے سامنے کوئی حیثیت ہے؟ کچھ بھی، اے مومن دا ایمان ہے. اور جڑے غیر مسلم ہن او بھی اندروں سمجھ دین کہ سانو جس ویلے وہ برباد کرنا چاہے کوئی ایسی طاقت ہے کہ ہر چیز نو ختم کر دیں دی. ہے جی، وہ فنی خرابی نال اس نو تعبیر کر دیں، لیکن فنی خرابی نہیں ہوندی، وہ ادھر دا آرڈر ہوندا ہے. ٹھیک ہے، تے ایک ذات ایک بندے نال ہو گئی. نقطہ میں کہ پیش کیتا تے میں ایک حدیث پیش کیتی اج کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنے صحابہ نو کہ میں تمہیں ایسے لوگوں کی خبر نہ دوں جن کا اللہ کے نزدیک بڑا مقام ہے، جب جو بہت بڑے مقام کے لوگ ہیں. تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ فرمائیں ارشاد، تو سرکار نے فرمایا کہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا چہرہ دیکھا جائے تو اللہ یاد آ جائے، جن کا چہرہ دیکھنے سے اللہ کی یاد دل میں پیدا ہو، یعنی ان کے چہرے دیکھنے سے اللہ کے ساتھ ذات کے ساتھ کنیکشن پیدا ہو جائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ نبوت، زندہ باد، نعرہ نصیر الدین نصیر شاہ، زندہ باد، نعرہ شریف، زندہ باد. سمجھ آئی؟ تو کنیکشن پیدا ہو جائے. اب دیکھا نا، یہ سرکار کی حدیث ہے اور پکی حدیث ہے، اس کو کوئی رد نہیں کر سکتا. تمام معتبر کتابوں میں، احادیث کی کتابوں میں یہ موجود ہے اور درجہ صحت پر ہے کہ اذا رؤوا ذکر اللہ، جب ان کو دیکھا جائے تو اللہ یاد آ جائے. دیکھو نا، چیف منسٹر کو دیکھا جائے تو دنیا یاد آتی ہے، صدر پاکستان کو دیکھا جائے تو دولت، عصمت، موٹر کار، پراپرٹی، جائیداد، شان شوکت، دنیا، پیسہ، وزیر اعظم کو دیکھا جائے تو یہی کچھ. کتنا بڑا عہدہ ہے دنیا کا، کتنا بڑا عہدہ ہے صدارت اور وزارت عظمیٰ. لیکن اور یہ ہمارے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کتنا بڑا عہدہ ہے، لیکن حیثیت کیا ہے؟ کہ چہرہ دیکھو تو اللہ کی طرف ذہن جاتا ہی نہیں. یہ جتنے ایم این اے ہیں، ایم پی اے ہیں، جتنے اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، اللہ ماشاءاللہ کو جس کا اللہ کے ساتھ تعلق ہو، میں اس کی نہیں کہتا، ناظمین ہیں، جتنے حضرات دنیا دار ہیں، بڑے سے بڑا آدمی بھی ہے، چہرہ دیکھو تو اللہ کی طرف ذہن نہیں جائے گا، دنیا کی طرف جائے گا. کیونکہ دنیا کا معنی ہے دنو، قریب. دنیا کا معنی ہے قریب، جو آخرت سے قریب ہو. اس کے بعد آخرت ہے، بالکل قریب ہے، ملی ہوئی ہے. اور دنیا ہے، اس کو دنیا دنی بھی کہتے ہیں، کمینی دنیا. حضور نے فرمایا کہ یہ مومن کے لیے جیل ہے، قید خانہ ہے، اور کافر کے لیے جنت ہے، اسے سب کچھ سمجھتا ہے. یہی ہے کہ جہان مٹھا تھے اگلا کہیں ڈٹھا، آگے مریں گے تو جائیں گے نا، یہاں تو مزے اڑاؤ. تو ان کو، ان کا چہرہ دیکھنے سے اللہ کی طرف ذہن نہیں جاتا، رسول کی طرف ذہن نہیں جاتا، قرآن کی طرف نہیں جاتا. لیکن آپ کسی اللہ کے مقبول کا چہرہ دیکھیں،
تو اس کے چہرہ دیکھنے سے آپ کی توجہ کہاں جائے گی؟ جس کے ساتھ اس کا تعلق ہے، آپ اس جب چہرے پر نظر پڑے گی تو آپ کی نظر ادھر چلی جائے گی. حوالہ ہو، حوالہ ان کا اللہ ہے، حوالہ ان کا اللہ ہے، تو جو پیچھے حوالہ ہو وہی سامنے آتا ہے. دنیا اگر حوالہ ہے تو دنیا سامنے آئے گی. بہت بڑا جاگیردار ہے، اربوں پتی ہے، 10,000 مربع کا مالک ہے، کھربوں پتی ہے. تو میرا خیال ہے آپ اگر پاس سے گزریں گے تو اگر آپ اپنے گھر میں فقیر ہیں، غریب ہیں، لالچی نہیں ہیں، شودے نہیں ہو، حریص نہیں ہو، منگتے نہیں ہو، تے پھر کہو گے وڈے تے اپنے کارے تینو سلام کیوں دئیے، تو سانو کوئی پا کے دینا جا کر بہ. جی تے ایک درویش نکلے وہ دیندا بھی نہیں کچھ، اس نو تسی پیش کر دیو الٹا نظرانے، تسی پیش کر دیو. او پلےو دنیا دار دیوے بھی تو انو تے تسی لینے تے تیار نہیں ہو جڑے غیرت مند لوگ. میں نے ایک شعر یاد آ گیا، فارسی دا ایک شعر ہے کہ غنی شدیم، او کی آخدا میں نہیں لینا، غنی شدیم زجا ہو جلال شاہانہ، غنی شدیم ایک شاہی جڑا جلال ہے نا، شوکت ہے، شان ہے. اس تو میں بے نیاز ہاں، مینوں یہ روک نہ دس، گڈیاں دا تے کاراں دا تے محلاں دا تے ماڑیاں دا تے بتیاں دا تے لائٹاں دا تے قالیناں دا تے صوفیاں دا، اے مینوں مار نہ دس. غنی شدیم زے جاہو جلال شاہانہ، بسست تاج غلامی پیر میں شدیم زے جاہو جلال شاہانہ، بسست تاج بسست بسست تاج غلامی پیر میخانہ، پیر میخانہ شراب معرفت تقسیم کرنے والا، اس کی غلامی کا جو تاج میں نے اپنے سر پر رکھا ہوا ہے یہ میری عزت کے لیے کافی ہے. تو اگر بڑا ہے تو یہ شان و شوکت لے جا، لے جا، لے جا، یہ تم طراق محدود، یہ خلعت غزنوی، یہ تاج محمود، انعام میں دے رہا ہے فر شاہی، میں جوش ہوں، مسخرہ نہیں ہوں، معبود. سمجھ آئی؟ سمجھ آئی؟ نعرہ رسالت اور نعرہ تکبیر مارے گا، گل سمجھی؟ تو کہا کہ میری نگاہوں میں کوئی تمہاری چیز نہیں جچتی. تو یہ استغنا استقامت کہاں سے پیدا ہوتی ہے کہ دنیا والے خطاب کرتے ہیں، بادشاہ وقت خطاب کرتا ہے، صدر پاکستان خطاب کرتا ہے، لیکن جس محبت سے آپ سن رہے ہیں یہ آخر کن لوگوں کا ذکر ہے؟
یہ کون ہستیاں ہیں، یہ کس شان کی ہستی کا ذکر ہے، یہ کون لوگ ہیں، یہ کیا تذکرہ ہے، یہ کیسی محفل ہے کہ سب لوگ دم بخود ہیں، تمام بدن پہ تاری ہے مرگ بے ہوشی، سمجھ کے بوجھ کے پردہ تمہیں اٹھانا تھا۔ تو آخر کوئی دلچسپی ہے نا جی، تو مطلب ہے کہ عوام کی جو امنگیں ہیں، غریب عوام جو ہے، اور یاد رکھیے کہ اسلام اور ایمان ہے بھی غریبوں میں، امیروں میں کچھ بھی نہیں ہے، دولت ہی دولت ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ غوثیہ، استانہ علیہ شریف۔ جس طرح سرکار نے فرمایا، میں نے کہا کہ حضور نے فرمایا کہ اسلام، ایک حدیث کا ترجمہ کر رہا ہوں، کہ اسلام اٹھا بھی غریبوں سے اور واپس بھی، آخر میں دنیا جب مٹنے کو آئے گی تو صرف غریب مسلمان رہ جائیں گے، امیر سب چھوڑ دیں گے، اسلام چھوڑ دیں گے دولت اور دنیا کی حوث میں۔ اور آپ نے دعا تو سنی ہوگی کہ اللہم احینی مسکینن وامتنی مسکینن واحشرنی فی زمرۃ المساکین، اے اللہ محمد کو زندہ بھی غریبوں مسکینوں میں رکھ جی، اور مار بھی غریبوں اور مسکینوں میں، اور قیامت کے دن اٹھا بھی غریبوں اور مسکینوں میں۔ کسی وڈیرے جاگیردار کے ساتھ اٹھنا پسند نہیں فرمایا، غربا کے ساتھ، جن کے پاس ایک وقت کھانے کی روٹی نہیں ہے، پہننے کو کپڑا نہیں ہے، مگر دولت عشق محمدی میں سرشار ہیں۔ اور جو یہ کہتے ہیں میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے، کملی والے، میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے، تیرا آستا سلامت، تیرا آستا سلامت، میرا کام چل رہا ہے، تیرا آستا سلامت۔ سرکار تیری نظر رہے تے ساڑا وقت گزر رہا ہے، سارا وقت گزر رہا ہے، کملی والیا تیرے نال تعلق نہ ٹوٹے، تیرا آستا سلامت، میرا کام چل رہا ہے، اور نہیں عرش و فرش پر ہی تیری عظمتوں کے چرچے، نہیں عرش و فرش پر ہی تیری عظمتوں کے چرچے، تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تہ خاک او قبرہ والے گل پوچھا جا کے کان ہے نے تے لاؤ کان قبر والے کو، تسی آدے ہو کملی والے دا اتے نا نہیں، او تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تہ خاک اتھے نہیں پوچھا جاندا ما تقولو فی حق حاضر رجل، او کے کہندا ہے اس سے متعلق، کے کہندا ہے، یہ کون ہے، جس دا تعلق ہوئے گا وہ کہے گا یہ کون ہے، جس دا تعلق ہی نہیں، جڑے کہندے ساڈے جے وہ کہتے ہیں ساڑے جے بشر، وہ توڑے جا بشر ہے، توڑے جا بشر اور بھی کوئی اتھے آیا،
ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਆਇਆ ਨਾ ਚੱਲਿਓ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਦਲੀਲ ਵੀ ਸੁਣੋ ਮੌਲਵੀਆਂ ਵੀ ਸੁਣ ਦਿਓ ਮੇਰੀ ਵੀ ਸੁਣੋ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਚਾਹੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕਾਫਰ ਹੈ ਚਾਹੇ ਜ਼ਿੰਦੀਕ ਹੈ ਚਾਹੇ ਦਹਰੀਆ ਹੈ ਜਬ ਵੋ ਮਰਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਵਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਜਾਤੇ ਹੈ ਪੇਸ਼ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇਸਕੇ ਚਿਹਰੇ ਕੋ ਦੇਖੋ ਇਸਕੇ ਚਿਹਰੇ ਕੋ ਅਗਰ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਜੈਸੇ ਬਸ਼ਰ ਹੈ ਤੋ ਹਮਾਰੇ ਜੈਸੇ ਬਸ਼ਰ ਕੇ ਮੁਤਲਕ ਜੋ ਯੇ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿਆ ਉਨਕੇ ਬਾਪ ਕੋ ਕਭੀ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਵਹਾਂ ਉਨਕੇ ਕਿਸੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੋ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸਾਬਿਤ ਹੁਆ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਜੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ہمارے جیسے نظر آتے ہیں نظر آنا اور ہے ہونا اور ہے ہونا اور ہے سراب اور ہے آب اور ہے اے موٹر وے تے پانی چمکدا ہے کہ نہیں دور تک جو پیاسا جڑا ہوئے نا بندہ کہدا ہے شکر پانی لب گیا لیکن ٹوری جا وہ پانی ہوئے گا تو لبے گا لیکن لگتا پانی آ رہے وہ کملی والا لگتا تو آنے آ رہے ہے نہیں میں گل تمہیں سناواں اس دے غلام دی کملی والے دے غلام دی گل سناواں آقا دی شان تا بہت اچھی ہے نا حضرت سفینہ حضور دے صحابی غلام حضرت اسماء دے نوکر سن تے حضرت اسماء نے ان سے یہ کہا کہ تم حضور کی خدمت کرو میں تمہیں آزاد کر دوں گی تو اے یہ کتنا سیاح نوکر ہے او سا کیا سیدہ اسماء تو ماں آزاد نہ بھی کر جے ہے جے آقا دی غلامی دا دی تے میں غلامی بھی کرسا ساری عمر ایویں بھی تو آزاد نہ کر سفینہ فرمانن کہ خرجا یعنی رسول اللہ حضور نکلے مرتن ومعہ اصحابہ حضور نال آپ دے صحابی نال ہے یہ حدیث شریف میں سنا رہا ہوں فثقل علیہم متاعہم سامان بہت سی صحابیاں دا جو بہت زیادہ ہو گیا فقال علی رسول اللہ حضور ماں فرمایا ابسط قساطا اوے سفینہ چادر ڈا اپنی چادر ڈا فبسطتہ پھر میں جا دیتی فجعل فیہ متاعہم انہ سارا صحابہ پدرہ ہے بھی ہے جتنے بھی ہے سارا صحابہ اس چادر سامان اپنا رکھیا ثم قال لی احمل ما انت الا سفینہ اوے چا تو تو کشتی ہے سفینہ ہے تو تو سبحان اللہ ابو عبد الرحمن انہاں دا نام آیا حضور نے سفینہ فرمایا تو تو کشتی ہے چک ہے سارا کو اور 15 20 30 بندے کتنے کتنا سامان ہو گیا اس کا فرمایا چک سبحان اللہ قال حضرت سفینہ فرماندے کہ لو حمل تو یوم اذن وقر بعیر او بعیرین او خمسط او ستت ما سقل علیہ کہ اگر اس دن جس دن کملی والے ماں فرمایا کہ پار چک بھی اتنیاں بندیاں دا تے اس دن کدے میں پنج اٹھاں دا چھیاں دا یا ستاں دا بھی کدے بوجھ چک لے ویا تو میں نو پتہ نہیں لگتا ہے اے ذرا جڑے کہندے ہیں بشرن ساڈے دے اے تسی اپنے کسی نوکر نو کہو چک او ذرا کہ ایک پا وی اُتے ہویا او چک کے سٹے گا او ساکھیا میرے کول نہیں چکوڑا دا میں کو موڑا بنانا ہے اپنا پیسے تو رکھ کول اپنے بٹیں تے اپنے کار میں اپنے ہنگا پیر توڑا میں نہیں چک سکتا لیکن انہوں نے آکھیا کہ میں سات یا چھے اٹھا دا پار بھی اگر چک لے مایا میں نے پتہ نہیں
یا حضرت سفینہ فرمانے ایک دفعہ کہ رکب تو برتن سفینتن فی البحر، ایک جڑے میں فرمانے حضرت سفینہ کہ میں ایک کشتی پر سوار ہوا، فن کا سرت بنا کشتی ترٹ گئی، پھٹا ترٹ گیا، فرکب تو لوہن منہا فترہنی البحر الى غیظت فیہ الاسد، پھٹا ترٹ گیا تے اس دی جڑی ایک پھٹی باہر نکل آئی نا، میں اس تے تر تر کے تے پہنچ گیا ایک جزیرے وچ، پانی دی موجاں نے سٹیا مینوں باہر اس جزیرے اتے، اگے تک نہ تے سامنے شیر آ گیا، جنگل دا کھلا شیر، اے سنیو جڑے کہندے جی ساڈے تے بچر، اے ذرا توجہ میں دس، سمجھ آئی نا، اے میں کوئی اہل سنت دی نمائندگی نہیں کر رہا، اے جس دی وی نال ہو رہی ہے اے قدرتی ہو رہی، میں تمہیں صحیح حدیث بیان کر رہا ہوں، سمجھ آئی نا، غور کرو، وہ کہہ دین کہ فجا نہیں اس تکیا میں تو حملہ کر دیتا، شیر کھولا سی، پھر جنگلی شیر پکھا آ گیا کھانے واسطے، جسے لب گیا نا چپٹیا تے فکر تو حضرت سفینہ آنن، میں اس شیر مخاطب کیتا، میں آخیا یا ابل حارس انا سفینت مولا رسول اللہ ہے، اوے ابل حارس او شیر تینوں پتا نہیں کہ میں سفینہ ماں کملی والے دا غلام، او میں کملی والے دا غلام ہاں، کدھر پہ بفر کے آندا ہے، شاید تینوں پتا نہیں انا مولا رسول اللہ ہے، میں حضور دا غلام ہاں، رسول اللہ دا غلام ہاں، اللہ اکبر، فتاتا راسہو، شیر نے گردن چکا دی، گل سنی نا، تے شیر نے گردن چکا لی، اے انسان اگر تیرا تیری گردن کملی والے دے نا تے نہ چکے تے تو سمجھ لے کہ تو جانورا تو بھی گیا گیا، اگر تیرے دل وچ حضور دا نا آنے تو بعد ادب پیدا نہ ہوئے اور تو کہنے کہ ایک چٹھی رسان سی، اے جی تے چٹھی دینے آیا تو بس چٹھی دے کے چلا گیا، تے تو اگر اے کہنے اے لکھیں تے بڑے افسوس دی گل ہے، پھر اے جنگلی جانور دا واقعہ سن لے، اے میں نہیں لکھیا، میں کولو نہیں بنایا، آ اگر پڑھے ہیں تعلیم یافتا ہے، عربی پڑھ سکتا ہے، زبرا زیبرا جانتا ہے، علم دا دعوی بھی تھی، آ میں کتاب دے ساتھ پڑھ، تے کہ بھی اپنی پارٹی کو لے کے جا، او بھی کہے گی کہ کتاب مضبوط ہے، سرد کوئی نہیں کر سکتا، میں اتھو بول رہا ہوں، فتح تا راس ہوں، اس نے سر چکا لیا، وجالا اگر صرف چیزنی کو اندازہ لاؤ، فجالا یدفعونی بجنب ہی او بکف ہی حتی وضعنی علی الطریق، میرے اگے اگے ٹر پیا گردن چکا کے تے مینوں پیر رکھے نا تے انج کرے، انج اے میرے پیچھے پیچھے ٹر آ پئی، آ سفینہ آ میرے پیچھے پیچھے، آ اوے سفینہ میرے پیچھے پیچھے آ، اوے شیر جنگلی درندہ، اللہ اکبر، کملی والے دے غلام آقا نو نہیں ویکھیا، جانور آقا نو نہیں ویکھیا، تے او جانور وی ہیں جڑے ساری عمر کملی والے دا چہرہ ویکھتے رہے، ثابت کی ہویا کہ او جانوراں توں وی گئے گزرے، او اسفل السافلین دی مخلوق ہے کہ جس دے کملی والے دا دور مقدس پایا اور آپ کا مقام نہ سمجھ سکے، اور آج بھی بد نصیب لوگ ہیں جو آج بھی موجود ہیں اور انہیں کملی والے کی شان کا پتہ نہیں ہے، وہ بھی بد نصیب ہیں، تو آکے میرے پیچھے آ، میرے پیچھے آ، حتیٰ کہ میں نوں رستے تے آن کے پایا، اے لے بھائی ہے رستہ ہی، جزیرے تے رستہ تے نہیں ہوندا نا،
وہ آن کے رستے ہوتے پایا ثابت کی ہویا. میں ایک شاعرانہ گل کرنا, میں شاعر بھی ہوں شاعرانہ جی گل اجازت ہے کہ میں اپنی طرف گل کر رہا ہوں کہ شیر نے سفینہ نو بندے نو رستے تے پایا تے مطلب یہ سمجھ آئی کہ جڑا جڑے رستے تے پاندے انہاں نو شیر ہونا چاہیے تھا. وہ لوگ شیر ہوندے ہیں, کوئی شیر ہی رستے پا گدڑ تے لومڑیاں جڑے اج کل دی طریقت دیا لومڑیاں ہے جی لومڑیاں طریقت دیا یہ نہیں رستے چ پا سکتی. رستے تے او پا سکتا ہے جڑا شیر ہوئے یا شیراں دا پتر ہوئے. میر عزیز کے کہتا ہے عباس کے متعلق کہ خود شیر ہے جد شیر چچا شیر پدر شیر جد خود شیر ہے جد شیر چچا شیر پدر شیر پلکے ہیں اگر شیر کا پنجا تو نظر شیر پلکے ہیں اگر شیر کا پنجا تو نظر شیر پلکے ہیں اگر شیر کا پنجا نظر شیر اور کیوں کر نہ ہو ایسا کہ ہے شیروں کا بھی سر شیر کیوں کر نہ ہو اس طرح کے شیروں کا جب آ گئے ہیں ریز میں یہ عرش ہلا ورثے میں اذن زور ید اللہ ملا ہے ورثے میں انہیں زور کیا پنجا ہے میر انیس قبر علی انیس لکھنوی یاد آ گئے ویسے کیا پنجا ہے اس صاحب سمسام کا پنجا صاحب سمسام تلوار والا سمسام میں نے تلوار اس تلوار والے کا کیا پنجا ہے کیا پنجا ہے اس صاحب سمسام کا پنجا انگشت ملائے تو پھرے سام کا پنجا انگشت او چیچی انگلی نکی انگلی عباس ملا دے وے تے ایران دے بہت بڑے جڑا سام پہلوان ہوتا ہے اس دا پورا پنجا مڑ جاوے. انگشت ملائے تو پھرے سام کا پنجا اور ہم پنجا نہ پنجے سے ہو زرقام کا پنجا ہم پنجا اور شیر بھی
کدے پنجا ملان زرغام شیر اگر شیر بھی پنجا عباس نہ لڑانا چاہے تے ہم پنجا نہ ہو سکے جو اتنا پہوے شیر نہ ہوئے سفینے نال سرکار دے غلام دے نال شیر ہم پنجا نہیں ہو سکتا تے عباس تے خون رسول ہے ہم پنجا نہ پنجے سے ہو زرغام کا پنجا یہ انگلیاں سب اللہ اکبر عباس تو دنیا تو ٹر گیا ہے اور سکینہ نو پانی پلانے والے ہاں اور سکینہ نے پیاس بجھانے دی حسرت وچ مر جانے والے ہاں تیرا ہاتھ ہے یہ تیریاں انگلیاں نہیں انگلیاں نہیں یہ انگلیاں سب اکتا کشائی کو بنی ہیں سب انگلیاں نال گڈا کھلیاں انگلیاں نال عباس اے تیریاں انگلیاں اے امت دی اکتا کشائی اسنے گڈا کھولنے واسطے رب نے بنایا یہ انگلیاں سب اکتا کشائی کو بنی ہے اور پنجے پہ وہ قربان ہے جو پنج تنی پنجے پہ وہ قربان ہے جو پنج تنی ہے پنجے پہ اوے عباس تیرے اس پنجے پہ وہ قربان ہے جڑا پنج یہ انگلیاں سب اکتا کشائی کو بنی ہیں یہ انگلیاں سب اکتا کشائی کو بنی ہیں اور پنجے پہ وہ قربان ہیں جو پنج تنی کتھے گل ٹری تے کتھے پہنچا کتھو گل ٹری شیر ایک سنو جام مینا میں ڈھلی پیر مغات پہنچی جام مینا میں ڈھلی میں مل کے میری خاک کہاں تک پہنچی خاک میں مل کے مٹی ہوندی نا اے تندیاں تو مٹی لوگ کھرچ کے ترامیاں چ پڑھ کے ماما پڑھا لے جان گیا نا اتھے خبرے کتنے لوگ دفن ہوئے کتنے دیاں ہڈیاں پیاں نے گل گئیاں سڑ گئیاں ہزاراں سال گزرے گئے او ہڈیاں مٹی بن گئیاں او آئے کباراں دا کام کرنے والے انہاں نے مٹی کھٹی مقصود سنی ہے جی کیا کتھے شاعر گیا ہے جی او مٹی کھٹنے واسطے آئے انہاں ترامیاں بھریاں اپنے آویش کھڑی اتھے جتھے کوزے بن دین پیالے بن دین او مٹی وچ اے کہندا ہے شاعر جڑا میں سا میری
اڈیاں بھی اتھے ہی سن ہے جی. وہ ساری عمر ساقی جڑا پیرے میخانہ ہے پیرے مغام ہے جڑا شراب پینے والے دا پیر ہے جڑا شراب معرفت الہی پلاتا ہے اس تک میری جرت کہ میں اس دے نیڑے لگا اس دے ہاتھ چوم لیا مت بڑی گل ہے اس دے لبا تک کنج پہنچا آئے میری قسمت ویکھو میں مویا میں ختم ہویا میں ہڈیاں گل گئی مٹی وچ گئی مٹی ترامی چائیا ترامی وچ بھر کے آوچ لے گئے اتنے جسے پیالہ بنیا پیالہ بازار چیا بازار چکیا میں خانے چیا میں خانے میں جناب جسے شراب پی اتفاقن او پیرے مغان دے حصے چائی وہ پیالہ جڑی میری مٹی دا سی پیالہ جڑا ہے جس میری مٹی سی نا شامل ہوں جس لے پیر مغان لایا نا منہ تے لبا نہ لگیا کہ نہیں لبا نہ لگیا اتھے بولیا کہ جامو مینا میں ڈھلی پیر مغان تک پہنچی جامو مینا میں ڈھلی پیر مغان تک پہنچی ارے دیکھو خاک میں مل کے میری خاک کہاں تک پہنچی خاک میں مل کے میری خاک اللہ اکبر خاک میں مل کے میری خاک کہاں اللہ اکبر خاک میں مل کے میری خاک معاف کرنا نہ میں کوئی خطیب ہاں نہ میں عالم ہاں سمجھ آئی میں خطیب نہیں ہاں نہ میں خطیب ہاں پر بندہ عجیب ہاں کوئی دعویٰ نہیں نہیں تازگی لالو نسترن میں نہیں تازگی لالو نسترن میں کوئی انقلاب آ رہا ہے چمن میں کوئی انقلاب آ رہا ہے چمن میں میرے پاؤں زنجیر میں زنجیر میں ہے تو کیا ہے میرے پاؤں زنجیر میں ہے تو کیا ہے میرا ہاتھ ہے انقلاب چمن میں میرا ہاتھ ہے جنہ دا ہاتھ ہوئے پورے ماحول دے وچ انقلاب پیدا کرنے دا انہاں دے ہمیشہ پیراں وچ زنجیراں ہی ہوندیاں بندہ عجیب ہاں بھائیو سیماب اور میرے شیر سیماب میرے نہیں ہیں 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 ارے وہ خود بولتے ہیں حجاب سخن میں وہ خود بولتے ہیں حجاب سخن میں ہاں ہاں وہ خود بولتے ہیں حجاب سخن ہاں ہاں وہ خود بولتے ہیں حجاب یقین آئے تو لو دیکھ لو اٹھا کے مجھے وہ خود بولتے ہیں
حجاب سخن میں وہ خود بولتے ہیں کہ فرمایا حضرت سفینہ چاہیے اس بحر بے قراراں کے لیے ایک گل تھل پئی نا تے ساڈے بیان دا جسلے دریا ٹھلدا تے پھر سفینے وی آندے موجاں وی آندیاں تے پھر دریا وی موجاں تے آ جاندا او ماڑا موٹا وی دریا آ جاندا تے ساڈا دریا تا اسی تا کچھ نہیں آ دریا بہت وڈا ہے کیوں مراج البحرین يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان دریا ٹرے اسی تو کچھ نہیں پیچھے دریا پڑے یا خروج منہما اللؤلؤ والمرجان فبأي ربكما تكذبان اس لہجے کا نام ہے عشاقی میں آٹھ لہجوں میں قرآن پڑھتا ہوں اللہ کے فضل سے آٹھ لہجوں میں تو پھر کیا ہوا مرج البحرین یلتقیان دو دریا ٹرے بینہما برزخ لا یبغیان ایک ایسی آڑ وچ کہ جس تو اے دریا اس دے تجاوز نہیں کر سکتا کالا سفید نہیں جا سکتا اے اللہ دی شان ہے اے تک لو جا کے اٹک جاؤ نا تھوڑی دیر اٹک جاؤ اتھے اٹک جاؤ نا تھوڑی دیر پل تے اٹک جاؤ اللہ دی شان بینہما برزخ لا یبغیان اے تو دریا اللہ ان فرمایا نا تے اہل معرفت اور مانا بھی کڈیا کہ حسن تے حسین دا دریا چلیا نبوت دے سمندر وچوں دو دریا چلے ایک حسنی تے ایک حسینی ہے جی اتھوں پھر کیا ہویا یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان مصری لے جائے محتا اور مصری دی آمیزش میں راگ نہیں جانا ہوں اے بیٹھے تبلے والے میں اس پاسے چل دوں تو اے رفو چکر ہو جاؤں سمجھ آئی نا میں صرف ملا نہیں ہاں میں صرف پیر نہیں ہاں نظرانے بٹورنے والا پیر نہیں ہاں صرف مجھے اللہ نے ایک فنکار بنا کر بھیجا ہے اور فنکار بھی ہوں منکار بھی ہوں لیکار بھی ہوں میں دس ماترے دا تال لوا کے گیارہ ماترے دا تال لوا کے امیر خسرو دیاں ربائیاں پڑھا تے تسی ورتے حیرت بہ جاؤ ہے علماء بھی بیٹھے نظر آ رہے ہیں سولہ ماترے دی سواری لوا ڈیڑھواں سوایا پونا
اتھے تبلے والا بیٹھا ہے نہیں بجا سکتا میں شرط کیا کہنا طالب حسین نے بجایا سی میرے نال الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ 15 ماترے دا تال اس بجایا سی تے میں حدیث پڑھی سی میرے کول اس دی کاپی بھی پئی ہوئی 15 ماترے دا تال بجاوے مینوں دسے سمجھ آئی نا یہ دنیا بھی ہے اس نو ناجائز ناجائز کہہ دین جناب یہ حرام ہے یہ حرام ہے کیوں حرام ہے بھائی گل سنو تہاڈی آوازاں نال بے سوری تے جس وچ ذوق نہ ہوئے تے کرخ تے قرآن بھی پڑھو قرآن بھی کہہ دیا وہ اللہ دے واسطے ہی بند کر دے مینوں بند کر دے مینوں اینج نہ پڑھ اینج نہ پڑھ مینوں اس لہجے وچ پڑھ جس وچ کملی والے نے پڑھیا سی تے اللہ نے داؤدی وچ پڑھ یہ مزہ آوے قرآن سننے دا تے اگر ایسی گل تو خطاب کر دیا تے بچے ستے جاگ پہ جائیں جی تیری کتنی کرخت آواز ہے تے مانوس آواز تیری ہے ہی نہیں تیری طبیعت جی کسی نال مانوس نہیں جی انس نہیں تیرے چ انس ہی نہیں انسان تو ہے انسان تو انس کل بنیا پتہ نہیں کہ جہاں انسان جس چ انس ہی نہیں ٹھیک ہے تے میں کیا کہہ رہا تے کنڈی آیا امام غزالی نے ایک دلیل دیتی لے ہوتے لے بھائی سنو لے دی گل کر رہا اقوال بیٹھے یہ مینو پتا نہیں کتنے دن بہرحال جتھے دے بھی ہیں لے تو سارے سانجھی ہے نا لے بھائی تسی بھی سن لے دی گل یہ لے دے دی گل نہیں کیوں بھائی میرے خطیب تھا میں کوئی نہ بھائی میری گلوں میں ورائٹی ہے چسکا ہے کہ نہیں کیوں بھائی میرے سامعین آپ چوک کے دسو اتنی دنیا جھوٹ بول رہی ہے حتیٰ کہ علماء پیچھے بیٹھے نے نہ بھی آپ چوک دیتے ہیں یہ بڑے باذوق لوگ معلوم ہوں دیں نقطہ شناس لوگ معلوم ہوں دیں ہوندے ہیں نا بڑے کٹ لوگ ہوں لیکن بڑے پتہ نہیں کتھے تے ماشاءاللہ خوش نصیب بیٹھے ہیں اچھا میں عرض کر رہا ہوں کہ لے دی دلیل دیتی امام غزالی نے احیاء العلوم وچ تیرا اتنا مطالعہ ہی نہیں تو عربی پڑھ ہی نہیں سکدا اس نے دلیل دیتی ہے کہ بچہ نا بچہ معصوم ہوندا ہے تے ہر اچھی چیز اور پک کردا ہے نوٹ کردا ہے اس دی دلیل ایسی دلیل بہن دیوا اے میری دلیل اے غزالی دی دلیل غزالی دی دلیل دوسری جڑی میں دیواں گا بعد بچہ جس طرف لپک کے جاوے یاد رکھو میرا اصول اس فقیر دا تجربہ اور میری گل یاد رکھو اور ورتو بچہ جس سے نفرت کرتا ہے اس کا دل صاف نہیں ہے چاہے بھائی ہوئے چاہے پیو ہوئے چاہے بہن ہوئے چاہے کوئی بھی ہوئے چھوٹا معصوم بچہ جس سے نفرت کرتا ہے نہیں جاتا منہ پھیر لیتا ہے ویسے لاڈ کے ساتھ منہ پھیرنا اور بات ہے لیکن نفرت کر کے پھیرنا اور نہ جانا اور رونے لگنا اس کی دلیل ہے کہ بچہ اس کے اندر جو بچے کا میٹر ہوتا ہے وہ پاک ہوتا ہے صاف ہوتا ہے کلو حضور نے فرمایا کلو مولود یولد علی الفطرت فابواہ یحبدان ہی ویمجسان ہی وینصران ہی ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے چاہے کسی مسلمان یا کافر یا مشرک کے گھر میں پیدا ہو تو وہ فطرت سلیمہ پر پیدا ہوتا ہے اس کا باپ اگر یہودی ہے تو اس کو یہودی بنا دیتا ہے عیسائی ہے تو عیسائی بنا دیتا ہے مسلمان ہوتا ہے مسلمان بنا دیتا ہے جی وہ سلیٹ صاف ہے جڑا بہ کے لکھن لگ پے تختی تو بھری گیا سی بچہ پاک ہے چاہے ہندو کا ہے چاہے سکھ کا ہے چاہے مشرک کا ہے چاہے مسلمان کا ہے تو بچہ جس کی طرف لپک کر جائے اس کا میٹر دسنا ہے کہ بندہ صاف ہی نہیں کرتا انوار الہی ہے اس سے تجلیات پہ رہی یعنی بچہ اس طرف جانا ہے یاد رکھو میری گل یاد رکھو
ਕਈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਟਾਫੀਆਂ ਦੇਂਦੇ ਵਕਤੀ ਤੌਰ ਤੇ, ਚੱਕਰ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਨਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਚੱਕਰ ਦੇਣਾ ਤੇ ਜਾਣਦਾ ਨਾ, ਤੇ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮਾਸੂਮ ਤੇ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਆਈ? ਉਹ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਤੋਂ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਚੱਕਰ ਜਿਹੜਾ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਮਾਸੂਮ ਨਹੀਂ। ਮਾਸੂਮ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮਾਸੂਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਕੀ ਮੈਂ ਆਖਿਆ? ਹਾਂ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਓ, ਉਹ ਟਾਫੀਆਂ ਵੀ ਦਿਓ, ਉਹ ਵਕਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਆਉਣਾ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਇਹ ਖਾ ਲੈ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਹੀ ਹਾਂ, ਪਾ ਕੇ ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਦਫਾਓ ਤੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਗਜ਼ਾਲੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਦਲੀਲ ਵੇਖੋ ਲੈ, ਉੱਥੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਅਗਰ ਕੁੰਡੀ ਹਿੱਲ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਤਾਲ ਉੱਤੇ, ਤਾਲ ਤੇ ਲੈ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੈ, ਤਾਲ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਲੈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਬਾਈ ਉਸਤਾਦ, ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਲੈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਤਾਲ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਇਹ ਵਕਤ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਊ ਲੈ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਤਾਲ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਔਰ ਲੈ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮੁਝੇ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੇ, ਮੈਨੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਉਸਤਾਦੋਂ ਸੇ, ਮੌਸੀਕਾਰੋਂ ਸੇ ਪੂਛਾ ਹੈ, ਲੈ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਕਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਫਿਰ ਲੈ ਕੋ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਸੇ ਸਾਬਿਤ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੂੰ, ਲੈ ਕੋ ਕੁਰਾਨ ਸੇ ਮੈਂ ਸਾਬਿਤ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਜੀ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਖੋ ਲੱਗਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਆ, ਇਹ ਬੜਾ ਸ਼ਿਰਕ ਹੈ, ਇਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ, ਨਾਜਾਇਜ਼ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਤਾਂ ਵਜੂਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਐਵੇਂ ਤੁਸਾਂ ਇਹ ਚਿਸ਼ਤੀਆਂ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਵੇ, ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਵਜੂਦ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੱਲ ਤੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੱਡੀ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ, ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਤੇ, ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ। ਅੱਗੇ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰਸੇ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿੱਧਰ ਗੱਡੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ, ਉੱਧਰ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਤੂੰ ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਲੈਣਾ। ਮਤਲਬ ਗੱਡੀ ਇੱਧਰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੂੰ ਦੌੜ ਕੇ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਤੂੰ ਦੌੜ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਲੈਣਾ। ਅੱਖੇ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਪਟਾਕ ਮਰ ਜਾ ਸਾਂ, ਸਿਰ ਲੱਗ ਸੀ ਮੇਰਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ? ਅੱਖੇ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਧਰ ਗੱਡੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉੱਧਰ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮਿੰਟ ਨਾਲ ਉਸੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਦੌੜਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੰਬਖਤਾ ਇਸੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣ। ہر جرم فلکی اپنی رفتار مقررہ میں اپنے اپنے افلاک میں تیر رہا ہے، ستارہ، چاند، قمر، سورج، جتنے اجرام فلکی سب تیر رہے ہیں، کلن فی فلک یسبحون، تے یسبحون قیامت یا اللہ کس لیے ایسی جس لیے بے لے ہو ویسی، اذن نجوم قدرت، اذن نجوم قدرت، جس لیے ستارے چڑھ گئے سن کے اپنی چالاں چھوڑ کے دوسرے کوریاں چ وڑ جا سن، چالاں جڑیاں متعین ایک سیکنڈ پیچھے ہوئے تے گئے دوئے چ بیٹھے۔ دس ماترے کی سوالی ہے، گیارہ ماترے، آ لک لمک لمک لک لم لمک لک اندر دمکن دمک دکن دم دمکن دک ادر کسے مستانے تو ہم بے دل و حیرا عاشق شمکن شمک شکن شم شمکن شک۔ گیارہ ماترے میں لواوا اس نوں پتا لگے میں کی وجا رہا، تسانوں پتا لگے کہ میں کی آخر تے کی وجا رہا۔ تانوں پتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا مصر ہے، یہ نو ماترے تے آندا ہے، لوگ آیت سمجھ کے پڑھ دین، یہ مصر ہے۔ مولانا جامی نے اس نوں مصرے لائے، مولانا نظامی گنجوی نے 5000 شیر مصنوی دیا کہ اس بسم اللہ الرحمن الرحیم دی بیر تے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگے اور طرح سنیا نے، بسم
کسی کو سنیا نہیں کدے اتنی ماجون مرکب خطابت ہر قسم دا اس وچ جزو پئی ہے ہر چیز پئی ہے ہے جی ہر چیز پئی ہے ہر قسم دی ورائٹی اللہ تعالی نے بہت کچھ عطا فرمایا نا ہے جی تو میں اپنے مالک دے اس فضل تے کیوں نہ شکر ادا کرا او مینو دے تو میں کہ میرے کول کچھ نہیں کیوں بھائی وہ اپنی خوبی ہے قسمت پہ کیوں نہ ناز کر واما بنعمت ربک فحدث میں اس کے فضل پر بھروسہ کر کے کہہ رہا ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے میں تو کچھ عاجز ہوں تو میں نے کیا کہہ رہا تھا دو دریا چلے دریا چلے حسنی تے حسینی حسنی تو حسینی اگے ان کے آیا يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان موتی نکلے دریا چلے نا موتی نکلے کیڑا موتی حسن مسنا آیا امام زید العابدین آئے او حسن دا پتر آیا ادھر حسین دا صاحبزادہ آیا ادھر امام حسن آئے حسن دا صاحبزادہ کون حسن مسنا ادھر کون آئے حسن مسنا امام زین العابدین آئے اے یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان موتی نکلے تے مرجان نکلے فبی ای آلائے ربکما تکذبان او انسانوں او جنوں تسی کیڑی کیڑی گل والا دی چٹھلاؤ گے نہ شکری کرو گے اے مینا جڑا ہے اگر تسی آکھو جی قرآن دا اے مفہوم نہیں آیت دا اے مفہوم لے کے آیت نہیں آئی تے میرا اے سلسلے گزارش یہ ہوگی کہ بعض چیزیں جو ہیں وہ اشارت النص سے ثابت ہوتی ہیں بعض عبارت النص سے ثابت ہوتی ہیں بعض اقتضاء النص سے ثابت ہوتی ہیں بعض دلالت النص سے ثابت ہوتی ہیں تو قرآن مجید میں تو ایک سمندر ہے پوری کائنات کا ذکر ہے تو ذکر ہے تو اب ذکر ہونے میں تو کوئی شک نہیں ہے لیکن اب ذکر کوئی نکالے کہ کس چیز کا کہاں ذکر ہے یہ کوئی اہل ذکر ہی ہو یہ اہل ذکر ہی نکال سکتا ہے میں اہل ذکر کے میں تو نہیں ہوں لیکن اہل ذکر کا چہرہ میں نے دیکھا ہے ان لوگوں کے پاس بیٹھا ہوں تو کچھ نہ کچھ اثر ہو جاتا ہے انسان کو سمجھ آتی ہے تو یہ اللہ نے ہمیں موتی عطا فرمائے اہل بیت کی صورت میں تو حضرت سفینہ فرماتے ہیں آئے جس ویلے رستے چ پایا تے میں کہ آخیا رستے چ پانا شیراں دا کام ہے اے اج کل طریقت دے وچ شیر نہیں کوئی لومڑی کوئی گدڑ ایویں نکے نکے بڑے نان کے جنہ دی کوئی پیچھے پہچان کوئی نہیں ایویں لباس پا کے جبے پا کے کبے پا کے پگڑیاں بن کے داڑیاں رکھ کے تے ایسے مقدس چہرے بنا کے انہاں دے نال بندہ شیر نہیں بندا
سمجھ آئی نا؟ اے تلوار لکڑی دی بنا لو، اصلی تلوار دی نقل بنا لو، شکل وہ آئی ہوئے، کیا وہ لکڑ دی تلوار کٹے گی؟ اے یاد ہے پوری شکل ہوئے تلوار جائے لیکن تلوار نہیں کٹے گی، تلوار ہوئے لیکن بچے نہیں دے دے دیو، بچہ نہیں کٹ سکتا، تلوار کاٹتی ہے مگر ہاتھ چاہیے، پھر وہ تلوار جس نے صاحب ذوالفقار دے ہاتھ چلی جائے، پھر قمر جلالی بھی آخدا ہے نا، بیٹھا ہے مشکلات کے رستے میں ہار کے، او بد نصیب دیکھ علی کو پکار کے، او بد نصیب کہ میں ذوق دے نال شیر اپنے ذوق دے نال پڑھتا، میں نو اپنے مزہ آتا ہے، اساں اپنے نو ہی تے اگر عالم برائے خویش پیدا، اگر عالم برائے خویش پیدا، برائے من مرا ہم فریدند، اور اگر دنیا اپنے واسطے جمی ہے تے رب نے مینوں مینے واسطے بھی تے جمایا ہے نا، اے اپنے اندر نو بھی نصیر الدین تو مطمئن کر، مرزا بیدل دا شعر ہے، تو ریے میں مرزا بیدل پڑھ رہا ہوں، اے یونیورسٹیاں تے جاؤ تے جڑیاں تھے پھول لا کے پی ایچ ڈی دے پھر دے پین، انہاں کول پوچھو بیدل دا شعر نا ترجمہ، الا ماشاءاللہ صفائی ہوئے گی، ترجمہ نہیں آتا مطلب نہیں سمجھ، مرزا نے آکھیا کہ تہاڈے گجرات وچ، گل مینوں یاد رہے جتھے میں بول رہا ہوں، گجرات وچ غنیمت کنجائی رحمت اللہ علیہ لیٹے، گجرات والے نو پتا نہیں، کنجا والے نو پتا نہیں، کتنا بڑا عارف لیٹے ہے، ہائے کی پتا تہانوں کی پتا ہے جی کہ کنجا وچ کون لیٹے ہے، میں پھر سنا یار کندھے مقرر سی، دو منٹ لو شاہ جی دیر تو نہیں ہوگی امتیاز شاہ صاحب، اگر دیر ہوگی تو میں بند کر دوں، ہائے انہوں کا سنگی سی تے سکول پڑھتا سا، تے مولانا غنیمت رحمت اللہ علیہ صالح شاہ صاحب دے مرید سن، سادہ چک نال اگے تین ایک میل سادہ چک، اتنے صالح شاہ صاحب دفن غوث پاک کی اولاد سن، مولانا غنیمت انہوں کے مرید سن، بہت عارف اللہ دا مقبول ولی کامل، تے میں ان کی قبر تے حاضر ہوا دو تین دفعہ حاضر ہوا، بطور خاص گولڈے تو گیا میں انہوں نے قبر تے فاتحہ پڑھنے، اساں منشی فاضل دے دورے چ انہوں نے پڑھیا سی کہ کنجا پتا نہیں سی کتنے وے، ہون بھی کئی لوگوں نو پتا نہیں کتھے رہے ہو، ہون نہیں پتا لوگوں نو، پتا ہوئے تے کنجا مولانا غنیمت دی قبر تے حاضر ہو، اتھے کھلو کے اللہ کو منگو تہاڈیاں جائز مرادا پوریا کرے گا، بہت پاک دا غلام ہے وہ بندہ سی جڑا شیخ عبد القادر دا نام آتا سی تے اسی سجدے چ پی جاندا سی، بلایا اورنگزیب نے، اس نے کہا کہ غیر اللہ کو سجدہ حرام ہے، تو غنیمت دلی کھڑیا گیا تے مولانا غنیمت گئے تے شان ویکھو سادے جے کپڑے تو ماڑے جے اس طرح بس سادے جے لباس ہے پگڑی بدھی اندر داخل ہوئے تو کوئی سدھا فقیر آدمی ہے، شراب معرفت سکان الحب کا سات الوسالی فکلتو لخمرتی نحوی تعالی، او شراب معرفت دے ڈورے غنیمت دی اکھیاں وچ، جس لئے اندر گیا نا اس آکے ہوئے سنے تو عبدالقادر دا نا آوے تے سجدہ کر دیں، ادھر تک کیا اسے سجدے بھی چھن لکھ دیں کہ مزید تعرضے نہ کرد، اورنگزیب نو دوبارہ جرت نہ پئی کہ اس گجرات دے
اور کنجا دے ایک فقیر دے نال اکھ ملاوے تے اسے قاضی القضات چپ ہو گئے انہاں نوں سکتا ہو گیا. نظرانہ پیش کیتا, فرمایا ٹھوکر اس میں نہیں جاندا, میں آ چلا جاواں گا. تو اس واسطے بلایا مینو, او غنیمت اس دے وجود نوں تھے غنیمت سمجھو. پتہ نہیں تہاڈا شہر کنجا لیو اسی دے دم نال بچیا ہو گیا. تے شاید گیا نا تو مولانا غنیمت اپنے دوست واسطے سکول دے دروازے تے گئے. مشہور شعر لوگ پہلے تو خطاں لکھتے سن, بنامے شاہد نازک خیالاں عزیز خاطر آشفتہ حالاں. اے مولانا غنیمت دی مثنوی جڑی ہے وہ شروع ہوندی ہے. اتنی مشکل, میں فاضل فارسی ہاں, اللہ دے فضل نال 14 سال دی عمر میں فاضل فارسی کیتا ہے. اللہ دے فضل نال میں عربی پوری پڑھی ہے, درس نظامی پورا پڑھیا ہے. سمجھ آئی؟ تے استاداں دے بڑے بڑے ہر فن دے استاد دے کول بیٹھا میں. میں خانہ سخن کا گدائے قدیم ہوں, ہر رنگ کی شراب پیالے میں ہے میرے. سمجھ آئی نا؟ تے ہر رنگ دی شراب قبلہ ہے, کوئی تعجب نہیں, بندہ کوئی نہیں رہ گیا. اگے 2-4-10 بندے ہوتے سن, بندہ کوئی نہیں رہا. سمجھ آئی نا؟ اتے گئے نا, انہاں آکھیا کہ برآمد بر درے مکتب خروشوں. غنیمت فرماندے کہ میں گیا نا سکول دے بوئے کے, شاید میرا دوست اندر سی, تے میں اتھے آواز لائی کہ مل سی پارے دل می فروشوں, کہ میں اپنے دل دے تری ٹکڑے بیچنا کوئی ہے لینے والا. ریڑیاں والے ہوتے ہیں نا, ریڑیاں لے وہ اس کی کہتے ہیں یار, وہ کھوپا ناریل دیا ٹکڑے کیتے ہوتے ہیں نا, کہ مولیاں دے کہ ٹکڑے کیتے ہوتے ہیں, اس طرح سارے کھلتے سڑنا. غنیمت کہتے ہیں میں بھی انہاں وچ کھل ہو گیا. برآمد بر درے مکتب خروشم کہ منسی پارے دل می فروشم, وہ میں بیچنا کوئی ہے لینے والا. شاید آیا اتنی دیر, شاید دکھلی آواز سنی کہ غنیمت ہے میرا عاشق ہے, یہ کدھر آ گیا. اس تکیا نا جس لے غنیمت دے دل در سمندر چلنا ہے, بس بول نہ شکرے نہ یاد رکھے. اس آخر تیری ذاتی رائے, میں بدلاتی دی گل کیتی ہے. بولیا نا, پھر اصل تے بولیا نا, جاوے ہر شے اپنے اصل. اور میں کیا کملی والدہ, میں آخیا مول صاحب کدے اے نون جڑا ہے یہ ناخن پائے رسول اگر قسم چکی ہوئے تو کیسی گل. میں آخر جناب میں ایک عرض کرنا, اے تو کیا کی جناب, علی دا دروازہ کھلتا نا, مولا علی دا کرم ہویا, باب العلوم علم دا خیرات دیتی سا اپنے اولاد دا مہربانی ہوئی. میں آخر جناب والعادیات ضبحاً فالموریات قدحاً فالمغیرات صبحاً فأثرن به نقعاً فوسطن به جمعاً ان الانسان لربه لکنوت. چار پنج قسم چاہیے اللہ. والعادیات ضبحاً فالموریات قدحاً, جڑے جہاد دے کوڑاں کوڑے دے سمن, جہاد دے کوڑے دے نال نال, پتہ نا نال سم, اللہ انہاں دی قسم چاہ رہے. قرآن ہے جہاد دے کوڑیاں دے سماں دی اللہ قسم چاہ رہا ہے. مینوں جہاد دے کوڑیاں دی
سما دی قسم ہے وہ کوڑا کہڑا ہے کوئی خاص ہے نہیں اس دور دا بھی ہوئے جانور ہے کوئی کتھے دا حرام دا ہوئے حلال دا ہوئے کوئی بھی نہیں کوئی پتہ نہیں حلال پیسے دا ہوئے حرام دا ہوئے کوئی تمیز نہیں کوئی نبی نہیں ہوتے چڑھیا کوئی گل نہیں ہوئی صرف جہاد جان گیا اللہ واسطے گیا اللہ واسطے گیا بارڈر تے اللہ اسے سم دی قسم چک رہا ہے تے جیڑا اللہ کول گیا سم دنا فتد اللہ فکان کا بکو سہن او ادنا اوہا الا عبد ہی ما اوہا جڑا اس مقام تے گیا ہے جڑا بارڈر تے جاوے اس گھوڑے دی سم دی قسم اللہ جاوے کہوں گا اللہ فرمایا میرے رستے چ میں مالک ہاں جس چیز دی ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ فما فوقہ کوئی ایسی گل نہیں اس تو بھی تلے چیز ہوئے میں قسم چپ دا نا مالک دیا تے کٹیا چیز دی قسم چکدا ہے تے آلہ دی نہیں جس کوڑے دے نال جسم رسول بھی مس نہیں ہویا اس کوڑے دی تھم دی قسم چا رہا ہے تے جڑا ناخن پا رسول اللہ دے پیر مبارک نال مس کر رہے ہیں اور جزوے بدن ہے دے مولوی جواب ملا کتھے پڑھنا رہے ہیں ہاں یہ فلانا عزم تے فلانا مسلک تے فلانا مسلک اے فلانا مسلک نہیں اے علم و عرفان دا مسلک ہے اے صوفیہ دا مسلک ہے اے معین الدین اجمیری دا مسلک ہے اے غوث پاک حضرت شیخ عبد القادر جیلانی دا مسلک ہے جو میں بیان کر رہا ہوں یہ صوفیہ اور عرفا اہل نظر کا مقام ہے جو میں پیش کیا ہے جو نقطہ میں نے تو سانجے انے قرآن دے لفظاں وچ پھنس کے ساری عمر کرنے تک تے کھرول کے پڑھنے والے فلانی تفسیر تک ہو دلی تفسیر بھی تک ہو کدے سینہ کھولیا نہ کدے تیرا یہ مقام ہویا ساڈا تے نہیں لیکن اساں انہاں لوگاں دیاں تفسیراں پڑھیاں جنہاں دے سینے کھلے جڑے منزل رکی تے اکھ لوٹی تے کملی والے دے عرض کیتی تے آپ نے جواب عطا فرما دیا میں کدے ایک مہینہ تواڈے چ بولدا رہا نا میرا مسالہ اللہ دے فضل نال ختم نہیں ہونا ایک مہینہ پورا بے شزان اس مرزا بیدل بے شزان اس درائین من مایا نور کہ بہر ذرہ تخرشید نمائم تقسیم اللہ دے فضل نال میرا کوئی ذاتی دعویٰ نہیں اللہ دا فضل ہے پھر اللہ دا فضل میں آ گیا مرزا بیدل کہندا ہے کہ میری چھاتی وچ اتنا نور دا مرمایا اللہ نے پا دیتا ہے کہ میں دنیا دے ذرے ایک ایک ذرے نو اگر دو دو سورج عطا کرا تے کر سکدا اے رٹیاں رٹائیاں یا تقریراں نہیں جڑیاں جوڑ جان کے تے آن کے لفظاں فر فر تے ریکارڈ دبایا تے فر فر شروع ہو گئی ایک گل چل رہی ہے تے گلا نال گل آ رہی تواڈے ذہن میں نال ٹور رہا کہ نہیں جس طرح برات چل رہی ہے تولا چل رہا تے نال تسی بھی چل رہے مانی دی برات چل رہی ہے آہا اے برات جا رہی ہے مدینہ شریف اے بغداد تو ہو کے نجف تو ہو کے کربلا تو ہو کے جنت البقیع تو ہو کے قبر رسول تے جا رہی ہے اے معانی دی بارات جا رہی ہے آج یہ میرا خطاب جو بھی سن رہا ہے اگر محبت سے سن رہا ہے تو وہ یقین کرے
کہ وہ اس بارات کے ساتھ مدینہ شریف جا رہا ہے، کملی والے آقا کے دروازے پر جا رہا ہے۔ اے لوگاں نو کہے جی پیر نصیر الدین اچ ہے کی، میں کہا ہے کچھ بھی نہیں، ہے کچھ نہیں، لیکن کچھ نہیں وچ بہت کچھ ہے۔ میرے دادا صاحب نے فرمایا سی نا، کچھ نہ وچ سب کچھ ہے، جے کھڑا ہے بے رنگی چالیا، ہے کچھ نہیں لیکن بہت کچھ ہے، کچھ نہیں وچ بہت کچھ ہے۔ ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ پرانا سنگی رہ گیا باؤ جی دا غلام، تو میں اور بھی بڑے بالک نظر سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں، میں جڑی گل کراں گا ایویں گل نہیں کردا، کوئی چسکا ہے تے اتنی دنیا لوگ تھکے نہیں، تھکے نہیں ہو بھائی والے، نہیں تھکے تک دی اللہ تعالی، اللہ دی شان ویکھو، چوٹی دا خطیب آنو، چوٹی دا پاکستان دا، اتنی دیر کو مجمع سن جاوے، سبحان اللہ سبحان اللہ، نس جاندے لوگ، سمجھ آئی؟ میں آخیا نا جناب، میں تا کچھ نہیں ہاں، پر کچھ نہیں وچ بڑا کچھ نہیں۔ ایویں میں ثابت کر سکتا ڈاکٹر صاحب، وجود اور عدم دکے میں نہ، وجود میں نے ہونا، عدم میں نے نہ ہونا، تے نہیں نہ ہونے وچ اگر کچھ نہیں ہے تے تسی آئے کتھوں؟ اوے مزہ آیا کہ نہیں بولو، اے اگر کوئی سمجھ والا بندہ بیٹھا تے، او پیر میر علی شاہ دا پتر سمجھ کے داد نہ دیو، عدم تے وجود، وجود دا معنی ہونا جڑا نظر آوے ٹھوس محسوس مبصر ہوئے، نظر آوے محسوس حسی ہوئے، محسوس ذہنی ہوئے، محسوس عقلی ہوئے، معذور خارجی ہوئے، آد ذہنی ہوئے، آد خارجی ہوئے۔ دیکھو جی علامہ صاحب اٹھے، میں منطق دی اصطلاح بولی ہے، اے بندہ موقع تے اٹھیا ہے، اے پتہ لگیا ہے کہ اے بندہ پڑھیا لکھیا آدمی، حالانکہ میرا تعارف نہیں نہ دینا، لیکن جس نقطے تے اٹھیا مینو سمجھ آ گئی کہ بندہ اٹھا، سمجھ آئی نا کہ اے ساری گلا ساری، کوئی عدم نہیں، کوئی وجود بھی ہوئے، چاہے وہ حسی ہو، ظاہری ہو، عقلی ہو، عطائی ہو، کوئی چیز بھی ہو، نہ ہونے کی ضد ہے ہونا اور ہونے کی ضد ہے نہ ہونا۔ تو اگر ہونا سب کچھ ہے تو نہ ہونا کیا تھا؟ تو یہ کل کچھ بھی نہیں تھا نا۔ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ یقیناً انسان پر وہ وقت گزرا ہے کہ وہ قابل کوئی قابل ذکر شے ہی نہ تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ تو انسان کی حقیقت کیا ہوئی؟ سب کچھ یہ تیرا خود کو سمجھنا ہے غلط، سب کچھ یہ تیرا خود کو سمجھنا ہے غلط، میں اتنا بتائے دوں کہ تو کچھ بھی نہیں۔ انسان میری ربائی ہے ایک اور سن لیں گے، اتنا نہ اکڑ، نہ اتنے جذبات میں رہ، اتنا نہ اکڑ، نہ اتنے جذبات میں رہ، حد سے نہ گزر دائرہ ذات میں رہ۔
اتنا نہ کر نہ اتنے جذبات میں رہ, حد سے نہ گزر دائرہ ذات میں رہ, ایک قطرہ ناپاک نسب ہے تیرا, ایک قطرہ ناپاک نسب ہے تیرا, ارے اوقات یہی ہے تیری, اوقات میں رہ. یہ تیری حقیقت ہے, باہر نہ نکل. یہ میں آخر تو کیا ہے, تو عدم تھا, لم یکن شیء مذکورا, ذرا دین لیجیے کیا کرو گا, کتنی بارات میرے کو لے کے کلا آدمی ہم, تھی اتنے بیٹھے ہو, میں تمہیں وقت پایا ہے, میں تمہیں وقت پایا ایک بندے نے, بعد بندے پھر مان میں جو نا کہ پوری دنیا نو وقت پا سکتا ہے. میں ایک تمہیں دیکھ رہا تے تسی لکھا مینو ایک نو دیکھ رہے ہو, اہمیت میری ہوئی کہ تھوڑی, میں ایک تانوں لکھا نو ویکھ رہا, ایک تسی لکھا ہو, میں ایک تے تسی لکھا ایک نو ویکھ رہے ہو, مزہ پھر ایک دے رہے ہیں تے ہے ہی ایک دا مزہ سارا, یہ تو گل تے ہے نا, ایک ہے ایک ہے ایک ہے ایک ہے ایک ہے ایک ہے, ایک نو جیڑا ڈو کر جانے او کافر مشرک ہے. عدم میں سمیٹ رہا ہوں, دیکھو نا جی مجلس بہت لگی ہوئے نے تے سامان چکنے اور دیر لگی, جتنا سامان زیادہ رکھیا ہوئے بندے بہت آنے تے جلدی چکے گا, وہ بندہ میں ایک ہاں تے سامان میں اتنا کھلار دیتا ہے, اور پھر میریاں چکنیاں تک ہو. اور میریاں سمیٹنیاں تے چکنیاں دیکھو, حضور فرمایا ہے کہ ان من البیان لسحرن, بندے آئے دو تے آپ کے سامنے صحابہ کے سامنے بہت خطیبانہ گلا کرنے لگ پے, بڑے فساد اور بلاغت دے وچ آ کے, تے صحابہ بڑے متعجب ہوئے, تے حضور فرمایا سن کے نا, فرمایا ان من البیان لسحرن, بعض بیانہ جادو ہوندا ہے جادو, اسی جادو تے نہیں لیکن کوئی لوگ آدن مجھ کو تو ہوش نہیں, تم کو خبر ہے شاید, میں تو نہیں آتا, مجھ کو تو ہوش نہیں تم کو خبر ہو شاید, لوگ کہتے ہیں کہ تم نے مجھے برباد کیا, مجھ کو تو ہوش نہیں تم کو خبر ہو شاید, لوگ کہتے ہیں کہ تم نے مجھے برباد کیا, اس کا رونا نہیں کیوں تم نے کیا ہے برباد, اس کا رونا نہیں کیوں تم نے کیا ہے برباد, ارے اس کا رونا ہے بڑی دیر میں برباد. میں تو نہیں آتا میرے بیان جادو ہے, لیکن جڑا جادو دی تعریف سمجھ دیں اس کو جا کے پوچھ. میں کی آخیا کہ عدم وجود نو وجود دیندا ہے, اے ساری دنیا عدم وچوں وجود وچ آئی ہے, عدم وچ کچھ ہے یا تے وجود وچ آیا ہے نا, اگر عدم وچ ہے ہی کچھ نہیں تے وجود اس کہیں دیتا. بولو تو صحیح, قرآن نے کہتا ہے لم یکن شیء مذکورا, کوئی قابل ذکر چیز نہیں ہے, عدم ہے تو عدم محض ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تے میرے جد امجد پیر میر علی شاہ اتھے بولے, اجے بھی او پہ دستیاں سانو ماہی والیاں ٹالیاں, نال خوشیاں رل مل جتھے راتاں کالیاں جالیاں.
ذات تے صفات دے ہاں اتنا نوراں چ اسی رہے ہاں لے دنیا بنی نہیں سی نہ جسم بڑیا نہ روح بنی اسی اللہ دے علم وچ این چوم رہے ہیں نال خوشیاں رب مل جتھے راتاں ہے جو تنزیہ این تشبیہ جمع حق مشہود ہے کرم کیتا غوث اعظم اپنے سر دیاں والیاں سمجھ آئی تے عدم وچ اگر ہے نہیں تے دتا کیس تواڈے جوب وچ کچھ ہوئے گا تے تسی دیو گے نا پہلے نہیں سی تے پھر تواڈے جیب وچ آیا انج بھی کدے ہویا تواڈے جیب وچ ہر ویلے ہوے نہیں ہوندا پھر آندا ہے نہیں ہوندا تے پھر آندا ہے تے جڑا نہیں ہوے تے پھر آوندا ہے او بندے نوں فاروق اعظم بنا دیندا ہے ایمان نہیں آیا تے آ گیا تے پھر فاروق اعظم بن گیا جنہ کول ہے وہ اتنے جذبے چ نہیں آتے جس کول نہیں ہے نہ آیا اس آ کے نماز اتنے پڑھا گے نماز مسجد پڑھا گے حرم شریف پڑھا گے نہیں آیا تو آیا نا ہاں بجلی پہنچ جائے تو پھر آ جائے مزہ آ جانا ہے کہ نہیں بجلیاں بل رہی تھے سارا پہلے نہیں سننا اتنے بل رہی تو نہیں بچو ہاں ہو رہی بل رہی عدم وجود ہے آیا میں اگر کچھ نہیں ہاں تو پھر کچھ ہے نا میرے جی کچھ نہیں تو آیا آلے تو جتھے سب کچھ ہے کملی والے دی ذات ویک جتھے سب کچھ ہے اتھے دا مقام تو اندازہ لا کے تو تے میرے دو ہاتھ نہیں آ سکتے میرے نال پیڑ پا بچو میں تینوں وقت پا دیواں میرے کول 10,000 فن میں ایک پھیٹ فن دی دیواں تے تیرا منہ پٹھا کر دے تو ضرب زید و نامرن وچ پے سی تو ایک ہی تینوں گردان ہے دی ضرب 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 تا ضرب نہ ضرب تا ضرب تم آ ضرب تم ضرب تے ضرب تم آ ضرب تم نہ ضرب تو ضرب نہ تینوں ایک ہی رٹا ہے تے میں جس نے آکھیا رفیق جو شفیق خو حقیق لب شقیق رو رقیق دل دقیق منہ چے منہ دے مشکتار ہا پتر نہ کردا تا بیا ہزار تب لگا لیا بمیا مستعاریا برندہ ذوالفقار کہ گشت خاک عمبری زمن ربود اکل دی نگارے از نگارہ رفیق جو شفیق ہو حقیق لب شقیق نو رقیق دل دقیق موجے موزے مشکتارہ بطر رکر دتا بیا ہزار تب لگا لیا بمیا بست آریا برندہ ذوالفقارہ اگرچہ بہ رہے مراد مالو اقتدار نہ چوالیاں نے مملکت چھکو اقتدار نہ جمال نہ جلال نہ بغال نہ ہمار نہ فروج نہ ظروف نہ زمین نہ اوکار نہ ہمیں بسست چہرے ہو زیائے من نکارے من کری لبت کے بند کے دم تن تبر دادا کے بالبت تبر دادا بہندلے نہ گرد دادا خیال عشق روے تو گری زمین بور دادا دے اس سے راب عشق تو جو آسمان بلر دادا ہمیں ببو صدت قسم بخان خاک سارا ۔
سمجھ آئی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. تیرے محفل کون کون لوگن، خطیب ہا، ادیب ہا، عریب ہا، لبیب ہا، قریب ہا، غریب ہا، سوار ہا، کبار ہا، تو کیڑی کیڑی پھیٹ آسے میڈی اگرچہ بہرے مراد مالو اقتدار نہ چوالیان مملکت چھکو اقتدار نہ جمال نہ جلال نہ بغال نہ ہمار نہ فروش نہ ظروف نہ ضیاء نہ اکار نہ بسس مہرو چہرے ہو ضیاء من اکار من علا کے مجدمی برد بیار غم گسار من کے باغ چوں نگار چوں چے خود پیا نگار من توان من روان من چکے بے من قرار من سرکون من قرار من علا کے مجدمی برد بیار غم گسار من کے باغ چوں نگار چوں چے خود پیا نگار من توان من روان من چکے بے من قرار من بہار من توان من روان آنے من چھکے بے من قرار من سرور من نشات من بہشت من بہار من غزال من مرال من گوزد من شکار من حیات من ممات من تدر بے من ہزار من لے آ کیڑی کیڑی پھیٹ آسے من او پیر لے آؤ بڑے تو بڑا شیخ کٹ کے لے آؤ بڑے تو بڑا پاکستان تھا ہندوستان تھا آ پھر گلتے اللہ دے فضل دیاں گلا کر دے میں چھے نہ دوں چوٹی دا خطیب آن فنکار آن علم والا آن ہلے تا نکتے ہور بڑے میں کول بچو ہلے تا میں دو سب کڈن تیرے سامنے لو جناب سرکار مدینہ دا کرم جس طرح سفینہ تے آیا اس طرح میرے تے بھی کیونکہ میں بھی اسی سفینے نال تعلق رکھنے والا ماؤ اصحاب موچوں کشتی نو ہر کے دست اندر زند یا بد فتو فرمایا میں کہ میرے صحابہ انہاں دی مثال کشتی دیئے جڑا ساڈی کشتی چ چڑھے گا ہتھ پاوے گا وہ تر جائے گا میں بھی اتھے ہی ہتھ پایا ہے میں بھی اسی سفینے دا سوار ہتھ پایا ہے سمجھ آئی حضرت سفینہ فرماندے فتح تا راسہ اس نے اپنا سر جھکا لیا شیر نے وجعل یدفعنی بجنبہ او بکفہ حتی وضعنی علی الطریق رستے تو میں نے پایا ثم ہم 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 ہتن پھر اس نے ایک آواز کڈی گرجیا ٹکار دے نا جس نے شیر ہم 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 تن اس نے آواز کڈی فزنن تو انہ یودعنی میں گمان کیتے حضرت سفینہ پر اتنی مہربانی سارا چیرنا پھاڑنا کھانا چھوڑ کے درندگی چھوڑ کے اتنی انسانیت اپنا کے کملی والے دے غلام دی خبر سن کے درندیاں وچ انسانیت آ جاندی ہے جی جس لئے اس نے آواز کڈی نا شیر نے زور نال فزنن تو فرمایا میں گمان کیتا ہے نہیں نہیں ہونے کوئی روب نہیں دس رہا میں نے جی انہو یوت دیونی او میں نو الوداع کہہ رہا ہے او میرے آقا دے غلام اچھا اللہ حافظ تیرا میں اپنی آقا نو دس دے بھی میں ڈیوٹی دے چھوڑی آپ اے اس نے میرا خیال ہے اے میں جس لئے حدیث پڑھی نا تے اس ویلے میں اے حدیث پڑھ کے تے میں نو خیال آیا کہ اس قصے دار
اے ضرور نظر چ گزیا علامہ بصیری دے رحمت اللہ علیہ دے تے انہاں پھر یہ شعر آکھیا سی تسی پڑھیو نال میں جس لے چھوڑ سا نا تسی پڑھیو ایک دفعہ قصیدہ بردے شیر دا بھی ایک ذکر ہو جاوے اس تو بعد حضرات سارے آرام دل وقت تو بہت دیر ہوگی مینو اتنی امید نہیں سی میں شاہ صاحب نو کیا میں صرف ادھا گھنٹہ بول سا تہاڈا ذوق ویکھ کے تہاڈے ذوق نے میں کلمہ پڑھ کے کہنا سچ میں بول رہا کہ مینو کوئی 10 ارب روپیہ بھی دے میں جتی تے مرتا میں اپنے دل کا بادشاہ میں لکھا دے مجمے چ نہ بولیا جتنا تہاڈے چ بول گیا یاد رکھو گے میرا خطاب وقت گزر جاتا ہے جیتے جی قدر بشر کی نہیں ہوتی پیارے جیتے جی قدر بشر کی نہیں ہوتی پیارے یاد آئے گی تجھے میری وفا میرے باپ جانا ہر بندے نے دنیا تو جسے ٹریا نا سی تو انو پھر پتہ لگ سی کہ میں کون ہاں سمجھ آئی نا جینے انسان دی قدر نہیں کرنے ہو تسی لوگ تہاڈی قدر واسطے مرنا ضروری ہے بڑے افسوس دی گل ہے سا لینے والے انسان دی بھی قدر کرو تے میں سمجھدا اس تو بعد جڑے حضرات آرام نال اگر تھوڑا جا مل کے نو ملاقات کرو تے میں 10-15 منٹ تانوں دے ساں اس تو زیادہ نہیں آرام نال حوصلے نال لین بنایو لین بنا کے آرام نال گولے شیف جس طرح مل دیو آرام نال مہربانی کر کے جلدی آنے دی کوشش نہ کرے 10-15 منٹ انشاءاللہ مکا دے سا مل کے سا اوکے آکھ ہے علامہ بصیری نے اے واقعہ سنیا نا میرا خیال پڑھیا اسی تے انہاں پھر قصیدے وچ اس نو لیاندا میرا اپنا خیال ہے بہ جاؤ وَمَن تَكُن بِرَسُولِ اللَّهِ نُصْرَتُهُ وَمَن تَكُن بِرَسُولِ اللَّهِ نُصْرَتُهُ إِن تَلْقَاهُ الْأُسْدُ فِي جَامِعِهَا تَجْمِي جس نوں اللہ دے رسول دی مدد پہنچے اللہ نالوں رسول عرض کرے کہ میرے مالک اس نوں مدد دے جڑی بدر وچ دتی ہے سانوں او بدر وچ مالی مدد سانوں دے اس نوں بھی دے ان تلقا نتیجہ کیا نکلے گا جس دن حضور دی اکھ اٹھے گی مدد واسطے ان تلقاہ الاسدو فی جامعہا تجمی وجم یجم اگر کھلے درندے شیر جنگل وچ آ جاون تے اس نوں ویکھ کے جس نوں رسول اللہ دی مدد آ رہی ہے او اپنیاں کچھاراں وچ ڈر کے تڑ جاؤں گے دبک جاؤں گے باہر نہیں نکل دیا تک لو واقعہ جو میں بیان کیتا ہے ایک گل تہاڈا بھی دیر مند ہے کہ نہیں بصیری نے یہ روایت پڑھ کے شعر آکھیا وَمَن تَكُن بِرَسُولِ اللَّهِ نُصْرَتُهُ إِن تَلْقَاهُ الْأُسْدُ فِي جَامِعِهَا تَجِمِي مولا یا سلامی مزج تادم عن جرام مقلد بیدمی مولا یا صلی اللہ علیہ وسلم دائما علی حبیبی کے کل
محبت الريح من تلقائك عظيمات. اس دا انترا میرے کول چکر نہیں ہوندا ہن تھک گیا میں استائی تے ہی ہن تسیں لا دی رہا محبت الريح من تلقائك عظيمات او ما ضل برق في الظلماء من عظام مولاي صل وسلم دائما وابدا على حبيبك على حبيبك على حبيبك الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم مولاي صل رسیاں کھول دے اج ادوں آنو ہے کہ بیٹھ جاؤ آمین یا رب العالمین یا رب الکریم بیٹھ جاؤ دعا منگو اب دعا مخ العبادہ عبادہ رسول اللہ کا ذکر ہے یہ عبادت سے کم نہیں ہے یا رب محمد و علی و زہرا یا رب حسین و حسن و آل ابا کز لطف برار حاجتم درد و سرا بے منت خلق یا علی العالی یا رب تو چنا کن کے پریشان شوم محتاج برادران و خیشان شوم چیزے کہ دہی بدہ مرا ازدر خیش تا ازدر تو بردر ایشان شوم یا رب ز قناعتم تونگر گرداں بز نور یقین دلم منور گرداں روزی یہ منے سوختے سر گرداں بے منت مخلوق میسر گرداں یا رب برسالت رسول الثقلین وز بحر غزا کنندے بدر و حنین اسیان مراد و حصہ کن در عرصات نیمے بحسن ببخش نیمے بحسین ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد